रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है, जैसा कि आपको इल्म हो चुका होगा, अगर नहीं है तो मैं आपको बतलाता चलूँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने जस्टिस काजी फैज़ ईसा के ख़िलाफ़ नज़रसानी का जो एक मामला था, जिसे क्रिएटिव रिव्यू का मैटर कहा जा रहा था, वो उस पर फ़ैसला सुना दिया है। और फ़ैसले में चीफ जस्टिस ने लिखा है कि भाई इसके ऊपर जो है वो इतलाक़ नहीं होता और नज़रसानी पर नज़रसानी हो नहीं सकती। हमारे पाकिस्तान के आइन और कानून में ऐसी कोई गुंजाइश जो है वो नहीं है। फ़ैसला तो उन्होंने सुनाया, लेकिन इस फ़ैसले को इतनी ताख़ीर से क्यों सुनाया गया? दरअसल मामला कुछ यूँ ही है कि ये बात आप को मैं बतलाऊँ, जो चीज़ें मैं करीब से देख रहा हूँ, नज़र आ रही हैं, वो ये है कि अगरचे काजी फैज़ ईसा नामज़द चीफ जस्टिस हो चुके हैं, 17 सितंबर को उन्होंने अपने ओहदे का हलफ लेना है, ठीक है। और ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ये 16 सितंबर को जो है वो रिटायर होके तारीख के कूड़ादान में चले जाएंगे। मुझे यही नज़र आ रहा है, क्योंकि इन्होंने कहा कोई अभी तक कोई ऐसा इकदाम नहीं है कि इनको तारीख अच्छे अल्फाज में याद करेगी। लेकिन जब ऐसी सूरत हाल के अंदर जो है वो मामलात तो यूँ चलने चाहिए थे कि नामज़द चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा को जो है वो इख्तियारात जो है वो देने शुरू कर देने चाहिए थे। लेकिन यहाँ पे जो है वो गंगा हमेशा से उल्टी बह रही है। जब से ख़ासकर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल जो है वो चीफ जस्टिस बने, उन्होंने तो पूरी की पूरी गंगा को ही उल्टा कर दिया ना। तो अब जहाँ गंगा उल्टी बहे वहाँ पे आइन और कानून और इन चीज़ों का जो है वो ये चीज़ें वहाँ पे जचती नहीं है। और वैसे भी चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के पूरे टेन्योर में एक अमूमी और मजमूई तौर के ऊपर तासुर यही उभरा कि इनके जो इक़दामात से, इनके जो फ़ैसले थे, उनसे हमें यही चीज़ जो है सामने आई कि ये सुप्रीम कोर्ट की रिवायात के भी काफ़ी सारे काम जो है वो उसके बरखिलाफ़ किए गए, आइन की भी जो है वो खिलाफ वर्जियाँ हुई, और यहाँ पे जो पार्लिमान का सुपरमेसी है वो भी दाव पर लगा। तो ये सारा कुछ चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की उस लिगेसी में है, जिसको आप कह सकते हैं कि कोई अच्छे अल्फाज उसके लिए नहीं है। बल्कि यहाँ तक कहा गया, जब ये पीडीएम का धरना आया था, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के इक़दामात के ख़िलाफ़ कहा गया था कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने पूरे सुप्रीम कोर्ट को जो है वो यरगमाल किया हुआ है, और हम उसकी हम सुप्रीम कोर्ट को यरगमाली से बाज करा, यानी कि जो है वो उसकी कब्ज़ागिरी से जो है वो ख़त्म कराने के लिए आए हैं, आज़ाद कराने के लिए आए हैं। तो ये एक तासुर ओवरऑल मजमूई तौर के ऊपर अवामी तासुर यही उभरा। लेकिन अब हम आते हैं मुद्दे के ऊपर। मुद्दा कुछ यूँ है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल जो हैं वो अगरचे रिटायर होने वाले हैं, लेकिन वो अभी तक जस्टिस काजी फैज़ ईसा के ख़िलाफ़ जो है वो बरूदी सुरंगें बिछा रहे हैं। यानी कि एक तो इख्तियार सरेंडर नहीं कर रहे, दूसरा बरूदी सुरंगें बिछाई जा रहे हैं। चूँकि नामज़द चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा जब चीफ जस्टिस बनेंगे, उनके पास टेन्योर बड़ा लिमिटेड होगा, सिर्फ 13 महीने के लिए वो इस मनसब पर फैज़ रहेंगे। तो ये ऐसे चीज़ें छोड़ के जा रहे हैं कि जस्टिस काजी फैज़ ईसा को वो बरूदी सुरंगें साफ़ करने में ही ज़्यादातर कहीं उनकी एनर्जियाँ जो हैं वो ज़ाय हों। जैसा कि हमने देखा कि तहरीक इंसाफ का रजीम जब ख़त्म हुआ तो उसने भी जाने से पहले ऐसी बरूदी सुरंगें बचाईं, ख़ासकर मुआशी तौर के ऊपर, इवन के सियासी तौर के ऊपर, कि अभी तक ये हुकूमत जो है अपना टेन्योर मुकम्मल कर चुकी है या करने को है तकरीबन, लेकिन अभी तक वो बरूदी सुरंगें जो हैं वो सही तौर के ऊपर साफ़ नहीं कर सके। तो यही कुछ जो है वो सुप्रीम कोर्ट में भी हो रहा है चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की जानिब से। अब ये जो क्रिएटिव रिव्यू वाला मैटर था, अगर आपको याद हो, अगर आप उस टेन्योर में चले जाएं जब पीटीआई बरसरे इक़्तिदार थी, तो किस तरीके से पीटीआई वालों ने जस्टिस काजी फैज़ ईसा को इस सुप्रीम कोर्ट से निकालने की साजिश की। और ठीक है, गैर तो साजिशें करते रहते हैं, लेकिन अपनों से ये उम्मीद नहीं हुआ करती। लेकिन हमने देखा कि अपने यानी चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा के अपने जज जो हैं वो उसके ख़िलाफ़ हुए, और वो इक़्तिदार में भी थे। यानी कि मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की। उन्होंने जो है वो कोई कसर बाकी नहीं रखी थी। मैटर क्या था और उसको बना क्या दिया। जब ये सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई के ख़िलाफ़ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने अपना मुकदमा ओपन कोर्ट में सुनने के लिए दरख्वास्त दी और कहा फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए, तो फिर आपने देखा कि जिस तरीके से
کوششیں کی گئیں جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور اس ٹائم کا جو ماحول تھا، جو تاثر تھا، وہ اتنا گھٹن زدہ تھا کہ اس گھٹن زدہ ماحول میں جو ایک آواز تھی، جو ایک روشنی تھی، جو ایک امید کی کرن تھی، یعنی جسٹس قاضی فیض عیسیٰ، اس کو بھی انہوں نے نکال بار پھینکنے کی کوشش کی۔ اس ٹائم جسٹس قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف جو ہے وہ مین سٹریم میڈیا سے لے کر سوشل میڈیا انفلوئنسرز تک، یوٹیوب تک، سوشل میڈیا تک، ہر جگہ پہ جو ہے ایک پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جا رہا تھا، اور یہ سارا وہ منظم پروپیگنڈا تھا۔ ایک سائیڈ پہ قانونی جنگ لڑی جا رہی تھی، ایک سائیڈ پہ عدلیہ میں ان کا ٹرائل شروع ہو گیا تھا، دوسری سائیڈ پہ میڈیا پر جو ہے وہ قاضی فیض عیسیٰ کا ٹرائل کیا جا رہا تھا۔ لیکن پھر حالات تبدیل ہوئے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ دریا جو ہے وہ ایک کنی نہیں بہتا، یعنی دریا ایک کنارے نہیں بہتا۔ بالکل ایسا ہی ہے کہ پھر دریا نے اپنا رخ تبدیل کیا تو وہ دوسری سمت آ گیا۔ تو وہ جو قاضی فیض عیسیٰ کو نکلوانا چاہ رہے تھے وہ خود نکل گئے، لیکن پولیٹیکل سیٹ اپ سے تو وہ نکل گئے، لیکن ان کی باقیات، ان کے سہولت کار جو ہیں وہ ابھی تک عدلیہ میں موجود ہیں۔ اور سب سے بڑا جو چیف سہولت کار ہے وہ 16 سپٹمبر کو ریٹائر ہو رہا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اس کو تو چاہیے تھا کہ وہ کفارہ ادا کرے، لیکن کفارہ ادا کرنے کی بجائے اس نے جو ہے یہی شاید فیصلہ کیا کہ جیسے پی ٹی آئی کی رجیم جو ہے وہ جاتے جاتے برودی سرنگیں بچھا کے گئی، اس نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ میں بھی ریٹائر ہونے سے قبل ایسی برودی سرنگیں بچھا کے جاؤں کہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ جب اپنا اوتھ لیں، جب وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنے، ان کی انرجیز جو ہیں وہ جوڈیشل سسٹم میں بہتری لانے، یا ان کی انرجیز جو ہیں وہ عوام کو انصاف دینے، یا بینچز کی تشکیل میں شفافیت برتنے، مقدمات کی فکسیشن والے معاملے کو جو ہے اس میں جو ہے وہ شفاف طریقے سے اس کو چلانے کی بجائے اس کی زیادہ تر انرجیز جو ہے وہ ویسٹ ہوں یہ برودی سرنگیں چننے میں۔ تو اسی وجہ سے چیف جسٹس نے ایک چھوٹا سا میٹر تھا، دیکھیں معمولی سا میٹر تھا کیوریٹیو ریویو کا، اب وہ پاکستان میں تو اس کا گنجائش بھی نہیں بنتا نا، پاکستان کے آئین اور قانون میں اس کا نظیر نہیں ہے، اس کا مثال نہیں ہے، اس کی تمثیل نہیں ہے۔ جب یہ چیزیں نہیں ہیں تو پھر چونکہ وہ پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو اس کی ترتیب تھی، وہ تو نکلوانا چاہ رہے تھے، تو انہوں نے جو فیصلہ قاضی فیض عیسیٰ کے حق میں لارجر بینچ نے دیا، اکثریتی فیصلہ آیا، اس کے خلاف انہوں نے نظر ثانی کی، وہ ریجیکٹ ہوئی، تو پھر نظر ثانی پہ نظر ثانی کا انہوں نے کنسیپٹ دیا۔ تو پھر جب پی ٹی آئی رجیم ختم ہو گیا تو پی ڈی ایم رجیم آیا، پی ڈی ایم کا حکومت آیا، تو پی ڈی ایم کی حکومت نے جو ہے وہ کابینہ میں یہ فیصلہ ہوا، شہباز شریف کی زیر نگرانی جو کابینہ میٹنگ ہوا اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ ہم قاضی فیض عیسیٰ کے خلاف کیوریٹیو ریویو جو سابقہ حکومت دائر کر کے گئی تھی ہم وہ واپس لے رہے ہیں۔ تو وہ واپس انہوں نے لینے کی درخواست دائر کی، تو چیف جسٹس چونکہ یہ ان چیمبر معاملہ تھا تو چیف جسٹس نے ان چیمبر اس کی سماعت کی، تو عمومی طور پہ، مجموعی طور پہ، اور ہم نے یہی دیکھا ہے جو ان چیمبر اپیل ہوتی ہے تو وہ اس پہ اتنا ٹائم نہیں لگتا، وہ اسی دن ہی اس کا فیصلہ کر دیا، بھائی ریجیکٹ ہو گئی یا اپیل منظور ہو گئی یا جو ڈسپوز آف ہو گئی، ڈسمس ہو گئی، اعتراضات ختم ہو گئے، واٹ ایور جو بھی ہوتا ہے تو ایک دن میں ہی اسی دن ہی فیصلہ ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے شاید بدنیتی کے زیر اثر اس کو اتنا عرصہ جو ہے وہ محفوظ کیے رکھا، 4 ماہ سے 5 ماہ کا عرصہ ہو گیا ہے، اگر یہ اسی ٹائم دے دیتے تو ہو سکتا تھا جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اور ان کے درمیان جو دوریاں تھیں وہ کہیں نہ کہیں ختم ہوتی، ختم نہ بھی ہوتی، تھوڑی بہت کم ہوتی۔ لیکن چونکہ یہ برودی سرنگیں بچھانے چاہ رہے تھے اور اس کریٹیو ریویو کو جس میں کچھ بھی نہیں تھا تو وہ چاہ رہے تھے کہ شاید اس میں سے بھی میں کوئی برود نکال لوں اور ایسی چیز ہو کہ میں وہ سرنگ بچھا سکوں، لیکن اس کو موقع نہیں مل سکا، تو اسی وجہ سے اب آ کے اس نے فیصلہ دیا۔ اب جب پاکستان کے آئین اور قانون میں گنجائش نہیں تھی تو بھلا یہ کر ہی کیا سکتا تھا، اس کے اپنے ہاتھ جو ہیں وہ بندھے ہوئے تھے، تو اسی وجہ سے اب اس نے آ کے فیصلہ دیا۔ لیکن بات یہی ہے، صرف یہ ایک مثال نہیں ہے، اور ہزاروں مثالیں ہمیں ایسی ملتی ہیں اس کے فیصلوں سے، اس کے رویے سے، اس کے ایٹیچیوڈ سے، اس کے بیہیویئر سے۔ جیسا دیکھیں کتنا عرصہ اس کو بینچ میں نہیں بٹھاتا رہا، اچھا کتنے پولیٹیکل کیسز ایسے ہیں، کتنے کانسٹیٹیوشنل کیسز ایسے ہیں کہ سینئر ترین سپریم کورٹ کا جو جج ہے اس کو اس نے اہمیت نہیں دی، وقت نہیں دی، اور پھر کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ
وہ جو نوٹ لکھتے تھے وہ اس کے نوٹ جو ہیں وہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ سے ہٹا دیے جاتے تھے۔ صرف یہ نہیں بلکہ جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کی جانب سے جو فیصلے لکھے گئے جو ان فیصلوں کو انڈو کرنے کی بھی انہوں نے کوششیں کی، لارجر بینچ بنا کے اس کو بھی انڈو کرتے رہے ہیں۔ تو یہ اچھا پھر اب معاملات کچھ ایسے ہیں جیسے یہ ملٹری کورٹ والا میٹر ہے یا اس ٹائپ کے، تو یہ اب کوشش کریں گے کہ اس میں ایسا کچھ کریں کہ جس کے لیے جو آنے والے چیف جسٹس کی مشکلات میں جن سے اضافہ ہو سکے۔ تو بہرحال یہ تو ایک اہم ڈیولپمنٹ اور اپڈیٹ تھی۔ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔